بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایک بہترین معاشرے کی تشکیل کے لیے قرآن پاک کے 100 مختصر مگر انتہائی مؤثر پیغامات نمبر 1 گفتگو کے دوران بدتمیزی نہ کیا کرو سورہ بقرہ آیت نمبر 83 نمبر 2 غصے کو قابو میں رکھو سورہ آل عمران آیت نمبر 134 نمبر 3 دوسروں کے ساتھ بھلائی کرو سورہ قصص آیت نمبر 77 نمبر 4 تکبر نہ کرو سورہ نحل آیت نمبر 23 نمبر 5 دوسروں کی غلطیاں معاف کر دیا کرو سورہ نور آیت نمبر 22 نمبر 6 لوگوں کے ساتھ آہستہ بولا کرو سورہ لقمان آیت نمبر 19 نمبر 7 اپنی آواز نیچی رکھا کرو سورہ لقمان آیت نمبر 19 نمبر 8 دوسروں کا مذاق نہ اڑایا کرو سورہ حجرات آیت نمبر 11 نمبر 9 والدین کی خدمت کیا کرو سورہ اسراء آیت نمبر 23 نمبر 10 والدین سے اف تک نہ کرو سورہ اسراء آیت نمبر 23 نمبر 11 والدین کی اجازت کے بغیر ان کے کمرے میں داخل نہ ہوا کرو سورہ نور آیت نمبر 58 نمبر 12 لین دین کا حساب لیا کرو سورہ بقرہ آیت نمبر 282 نمبر 13 کسی کی اندھا دھن تقلید نہ کرو سورہ اسراء آیت نمبر 36 نمبر 14 اگر مقروض مشکل وقت سے گزر رہا ہو تو اسے ادائیگی کے لیے مزید وقت دے دیا کرو سورہ بقرہ آیت نمبر 280 نمبر 15 سود نہ کھاؤ سورہ بقرہ آیت نمبر 278 نمبر 16 رشوت نہ لو سورہ مائدہ آیت نمبر 42 نمبر 17 وعدہ نہ توڑو سورہ رعد آیت نمبر 20 نمبر 18 دوسروں پر اعتماد کیا کرو سورہ حجرات آیت نمبر 12 نمبر 19 سچ میں جھوٹ نہ ملایا کرو سورہ بقرہ آیت نمبر 42 نمبر 20 لوگوں کے درمیان انصاف قائم کیا کرو سورہ صعد آیت نمبر 26 21 انصاف کے لیے مضبوطی سے کھڑے ہو جایا کرو سورہ نساء آیت نمبر 135 نمبر 22 مرنے والوں کی دولت خاندان کے تمام ارکان میں تقسیم کیا کرو سورہ نساء آیت نمبر 8 نمبر 23 خواتین بھی وراثت میں حصے دار ہیں سورہ نساء آیت نمبر 7 نمبر 24 یتیموں کی جائیداد پر قبضہ نہ کرو سورہ نساء آیت نمبر 2 نمبر 25 یتیموں کی حفاظت کرو سورہ نساء آیت نمبر 127 نمبر 26 دوسروں کا مال بلا ضرورت خرچ نہ کرو سورہ نساء آیت نمبر 6 نمبر 27 لوگوں کے درمیان صلح کراؤ سورہ حجرات آیت نمبر 10 نمبر 28 بدگمانی سے بچو سورہ حجرات آیت نمبر 12 نمبر 29
غیبت نہ کرو، سورہ حجرات آیت نمبر 12۔ نمبر 13، جاسوسی نہ کرو، سورہ حجرات آیت نمبر 12۔ نمبر 31، خیرات کیا کرو، سورہ بقرہ آیت نمبر 271۔ نمبر 32، غربہ کو کھانا کھلایا کرو، سورہ مدثر آیت نمبر 44۔ نمبر 33، ضرورت مندوں کو تلاش کر کے ان کی مدد کیا کرو، سورہ بقرہ آیت نمبر 273۔ نمبر 34، فضول خرچی نہ کیا کرو، سورہ فرقان آیت نمبر 67۔ نمبر 35، خیرات کر کے جتلایا نہ کرو، سورہ بقرہ آیت نمبر 262۔ نمبر 36، مہمانوں کی عزت کیا کرو، سورہ زاریات آیت نمبر 24-27۔ نمبر 37، نیکی پہلے خود کرو اور پھر دوسروں کو تلقین کرو، سورہ بقرہ آیت نمبر 44۔ نمبر 38، زمین پر برائی نہ پھیلایا کرو، سورہ عنکبوت آیت نمبر 36۔ نمبر 39، لوگوں کو مسجدوں میں داخلے سے نہ روکو، سورہ بقرہ آیت نمبر 114۔ نمبر 40، صرف ان کے ساتھ لڑو جو تمہارے ساتھ لڑیں، سورہ بقرہ آیت نمبر 190۔ نمبر 41، جنگ کے دوران جنگ کے آداب کا خیال رکھو، سورہ بقرہ آیت نمبر 190۔ نمبر 42، جنگ کے دوران پیٹ نہ دکھاؤ، سورہ انفال آیت نمبر 15۔ نمبر 43، مذہب میں کوئی سختی نہیں، سورہ بقرہ آیت نمبر 256۔ نمبر 44، تمام انبیاء پر ایمان لاؤ، سورہ نساء آیت نمبر 150۔ نمبر 45، حیض کے دنوں میں مباشرت نہ کرو، سورہ بقرہ آیت نمبر 222۔ نمبر 46، بچوں کو 2 سال تک ماں کا دودھ پلاؤ، سورہ بقرہ آیت نمبر 233۔ نمبر 47، جنسی بدکاری سے بچو، سورہ اسراء آیت نمبر 32۔ نمبر 48، حکمرانوں کو میرٹ پر منتخب کرو، سورہ بقرہ آیت نمبر 247۔ نمبر 49، کسی پر اس کی ہمت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالو، سورہ بقرہ آیت نمبر 286۔ نمبر 50، منافقت سے بچو، سورہ بقرہ آیت نمبر 14-16۔ نمبر 51، کائنات کی تخلیق اور عجائب کے بارے میں گہرائی سے غور کرو، سورہ آل عمران آیت نمبر 190۔ نمبر 52، عورتیں اور مرد اپنے اعمال کا برابر حصہ پائیں گے، سورہ آل عمران آیت نمبر 195۔ نمبر 53، بعض رشتہ داروں سے شادی حرام ہے، سورہ نساء آیت نمبر 23۔ نمبر 54، مرد خاندان کا سربراہ ہے، سورہ نساء آیت نمبر 34۔ نمبر 55، بخیل نہ بنو، سورہ نساء آیت نمبر 37۔ نمبر 56، حسد نہ کرو،
سورہ نساء آیت نمبر 54 نمبر 57 ایک دوسرے کو قتل نہ کرو سورہ نساء آیت نمبر 29 نمبر 58 فریب یعنی فریبی کی وکالت نہ کرو سورہ نساء آیت نمبر 135 نمبر 59 گناہ اور زیادتی میں دوسروں کے ساتھ تعاون نہ کرو سورہ مائدہ آیت نمبر 2 نمبر 60 نیکی میں ایک دوسرے کی مدد کرو سورہ مائدہ آیت نمبر 2 نمبر 61 اکثریت سچ کی کسوٹی نہیں ہوتی سورہ مائدہ آیت نمبر 100 نمبر 62 صحیح راستے پر رہو سورہ انعام آیت نمبر 153 نمبر 63 جرائم کی سزا دے کر مثال قائم کرو سورہ مائدہ آیت نمبر 38 نمبر 64 گناہ اور ناانصافی کے خلاف جد و جہد کرتے رہو سورہ انفال آیت نمبر 39 نمبر 65 مردہ جانوروں خون اور سور کا گوشت حرام ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 3 نمبر 66 شراب اور دوسری منشیات سے پرہیز کرو سورہ مائدہ آیت نمبر 90 نمبر 67 جوا نہ کھیلو سورہ مائدہ آیت نمبر 90 نمبر 68 ہیرا پھیری نہ کرو سورہ احزاب آیت نمبر 70 نمبر 69 چگلی نہ کھاؤ سورہ حمزہ آیت نمبر 1 نمبر 70 کھاؤ اور پیو لیکن فضول خرچی نہ کرو سورہ آراف آیت نمبر 31 نمبر 71 نماز کے وقت اچھے کپڑے پہنو سورہ آراف آیت نمبر 31 نمبر 72 آپ سے جو لوگ مدد اور تحفظ مانگیں ان کی حفاظت کرو انہیں مدد دو سورہ توبہ آیت نمبر 6 نمبر 73 طہارت قائم رکھو سورہ توبہ آیت نمبر 108 نمبر 74 اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو سورہ حجر آیت نمبر 56 نمبر 75 اللہ نادانستگی میں کی جانے والی غلطیاں معاف کر دیتا ہے سورہ نساء آیت نمبر 17 نمبر 76 لوگوں کو دانائی اور اچھی ہدایت کے ساتھ اللہ کی طرف بلاؤ سورہ نحل آیت نمبر 125 نمبر 77 کوئی شخص کسی کے گناہوں کا بوجھ نہیں اٹھائے گا سورہ فاطر آیت نمبر 18 نمبر 78 غربت کے خوف سے اپنے بچوں کو قتل نہ کرو سورہ نحل آیت نمبر 31 نمبر 79 جس چیز کے بارے میں علم نہ ہو اس پر گفتگو نہ کرو سورہ نحل آیت نمبر 36 نمبر 80 کسی کی ٹو میں نہ رہا کرو یعنی
तजस्सुस न करो। सूरह हिजरात आयत नंबर 12। नंबर 81, इजाज़त के बग़ैर दूसरों के घरों में दाखिल न हो। सूरह नूर आयत नंबर 27। नंबर 82, अल्लाह अपनी ज़ात पर यकीन रखने वालों की हिफाजत करता है। सूरह यूनस आयत नंबर 103। नंबर 83, ज़मीन पर आजिज़ी के साथ चलो। सूरह फुरकान आयत नंबर 63। नंबर 84, अपने हिस्से का काम करो, अल्लाह उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और मोमिनीन तुम्हारा काम देखेंगे। सूरह तौबा आयत नंबर 105। नंबर 85, अल्लाह की ज़ात के साथ किसी को शरीक न करो। सूरह कहफ आयत नंबर 110। नंबर 86, हम जिन्स परस्ती में न पढ़ो। सूरह नमल आयत नंबर 55। नंबर 87, हक यानी सच का साथ दो, गलत यानी झूठ से परहेज करो। सूरह तौबा आयत नंबर 119। नंबर 88, ज़मीन पर ढिठाई से न चलो। सूरह असरा आयत नंबर 37। नंबर 89, औरतें अपनी जीनत की नुमाइश न करें। सूरह नूर आयत नंबर 31। नंबर 90, अल्लाह शिर्क के सिवा तमाम गुनाह माफ़ कर देता है। सूरह निसा आयत नंबर 48। नंबर 91, अल्लाह की रहमत से मायूस न हो। सूरह ज़मर आयत नंबर 53। नंबर 92, बुराई को अच्छाई से ख़त्म करो। सूरह हामीम सजदा आयत नंबर 34। नंबर 93, फैसले मुशावरत के साथ किया करो। सूरह शूरा आयत नंबर 38। नंबर 94, तुम में वो ज़्यादा मौजिद है जो ज़्यादा परहेजगार है। सूरह हिजरात आयत नंबर 13। नंबर 95, इस्लाम में तर्क दुनिया नहीं है। सूरह हदीद आयत नंबर 27। नंबर 96, अल्लाह इल्म वालों को मुकद्दम रखता है। सूरह मुजादला आयत नंबर 11। नंबर 97, गैर मुस्लिमों के साथ मेहरबानी और इखलाक के साथ पेश आओ। सूरह मुमतनहनत आयत नंबर 8। नंबर 98, खुद को लालच से बचाओ। सूरह निसा आयत नंबर 32। नंबर 99, अल्लाह से माफ़ी मांगो, वो माफ़ करने और रहम करने वाला है। सूरह बकरा
आयत नंबर 199, नंबर 100। जो दस्ते सवाल दराज करे उसे ना झिड़को, बल्कि हस्ब तौफीक कुछ दे दो। सूरह अज़हा आयत नंबर 10। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें और मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो आपको मुतवातर मिल सके।